أمان رابية الشرارة كبار نهارا تقريبا اوه بنا تقريبا اس نے فرنٹ پورا فارم لگا پیا سارا فارم لگا ہے ہاں رہائش ہر چیز سارا کچھ پورا شروع تو میں نے او پیچھے تھی رونا رہا اس میں ٹھیک ہے جناب بالکل نو کنال رقبہ بہت بڑی جگہ آنی یار جناب نو کنال سارا مکمل یہ ہوں چیک کری سکنے اس طرح یہ اسٹیٹ جلاس اگوں مڑی کے لفٹ مڑ کے باؤنڈری ہو جاتی ہے نا جانا پیا سیدھا جا کے واپس واپس تو آ گئے واپس اتنے ہی آ گئے ویڈیو شروع ہوئی سی ٹھیک ہو گیا.